حسبي الله ونعم الوكيل، فنعم المولى ونعم النصير. بھلائی کی طرف آؤ، نعم الوکیل فنعم المولا ونعم النصیر، حسبی اللہ ونعم الوکیل فنعم المولا ونعم النصیر. میں چاہتا ہوں آپ سمجھ لیں لفظ عبادہ عربی میں یا عبودیہ مصدر، اس میں دو چیزیں شامل ہیں. اگر میں ان کا ترجمہ کرتا ہوں ان دو چیزوں میں سے ایک کا، یہ نامکمل ہے، یہ ایک بندش ہے انگریزی کی. کلاسیکل عربی کے برعکس، کلاسیکل عربی آپ جانتے ہیں کئی نظریات کو یکجا کرتی ہے بیک وقت، اور لہٰذا اگر ہم جزوی ترجمہ کا جائزہ لیتے ہیں نظریے کے جزوی معنی میں مغالطہ پایا جاتا ہے ذہن میں. دو اصطلاحات رکھیں جو مکمل اور جامع انداز میں تمام پہلوؤں کا احاطہ کرتی ہیں، عبادت کے یا عبودیہ. دو چیزیں ہیں، وہ ہیں عبادت اور غلامی. وہ دو اصطلاحات ہیں عبادت اور غلامی. بے تحاشا مرتبہ ہم یا تو عبادت لیتے ہیں یا ہم غلامی لیتے ہیں. دوسری زبانوں میں یہ دو چیزیں ہیں لیکن وہ عربی میں یکجا ہیں، ایک لفظ عبادت میں اور عبادہ. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا اعبد ما تعبدون، اس کا محض مطلب نہیں ہے میں عبادت نہیں کروں گا، نیز میں غلام نہیں بنوں گا، میں ایک غلام نہیں بنوں گا. بے حد اختصار کے ساتھ میں آپ کو یاد دہانی کرواؤں گا فرق کی عبادت اور غلامی کے درمیان. جب مغرب رونما ہوئی ہم نے اللہ کی عبادت کی، جب عشاء آتی ہم اللہ کی عبادت کریں گے، لیکن نمازوں کے درمیان ہم کیا ہیں؟ اللہ کے غلام. جب آپ سو رہے ہیں آپ عبادت نہیں کر رہے لیکن ہنوز ہیں ایک غلام. جب آپ بیدار ہوتے ہیں، جب آپ کام کی جانب جا رہے ہیں، آپ اپنے دانتوں پر برش کر رہے ہیں، اپنا ناشتہ تناول کر رہے ہیں، آپ جانتے ہیں اپنی گاڑی کی کھڑی کر کے، حتیٰ کہ اگر آپ تلاوت نہیں کر رہے قرآن کی، یا آپ ہیں آپ نہیں ہیں، آپ جانتے ہیں آپ عبادت کا کوئی عمل نہیں کر رہے، آپ ہنوز کیا ہے؟ غلام. بالفاظ دیگر عبادت سے مخصوص عمل، روزے رکھنے کا، نماز ادا کرنے کا، حج کرنے کا عمل، قرآن کی تلاوت کا عمل، صدقہ دینے کا عمل، یہ عبادت کے اعمال ہیں. لیکن ایک غلام ہے ہر وقت، اگر وہ ان اعمال کو کرتا ہے یا نہیں. یہ نظریہ بے حد پرقوت ہے. اس کا مطلب ہے ہمیں زندگی گزارنی ہے بمطابق جو اللہ، جیسے اللہ چاہتا ہے کہ ہم زندگی گزاریں، محض جمعہ میں نہیں، خطبہ کے دوران جب نماز ادا کی جا رہی ہے. ہم اللہ کے غلام ہیں نمازوں کے درمیان بھی. حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطى، الصلاة الوسطى کچھ مفسرین کہتے ہیں یہ نمازوں کے درمیان ہے، اللہ کے ساتھ وابستہ رہیں. آپ جانتے ہیں کیا رونما ہوتا ہے؟ بے تحاشا مرتبہ لوگ اللہ کی عبادت کرتے ہیں لیکن وہ ہنوز عمل نہیں کرتے، اس کے غلام جیسے کوئی شراب کے اسٹور کا مالک ہے. نماز کے لیے آتے ہیں پانچ وقت، وہ اللہ کی عبادت کرے لیکن واضح طور پر اس کا عمل غلام کے معنی نہیں، وہ اللہ کی اطاعت نہیں کر رہا. اور کبھی کبھار کیونکہ ہم نامکمل تعریفات کے حامل ہیں، آپ جانتے ہیں کیا ہوتا ہے، ہم اپنے آپ میں سوچتے ہیں ارے کم از کم میں اس کی عبادت کرتا ہوں، کم از کم میں اس کی عبادت کرتا ہوں، لہٰذا میرا کام ختم. نہیں، آپ نے اس کی عبادت کی لیکن آپ ہنوز اللہ کے بندے نہیں ہیں. عبادت ایک حصہ ہے، غلامی دوسرا. عبادت میں شامل ہیں دونوں. اب عربی وہ دو مسائل کے حامل ہیں، وہاں دو مسائل ہیں، وہ اللہ کی عبادت سے انکار کرتے ہیں، لیکن آپ جانتے ہیں بڑا تر مسئلہ کیا ہے؟ وہ انکار کرتے ہیں بننے سے اللہ کے غلام. اس صورت میں دو مسائل ہیں، ہمیں ان مسائل میں امتیاز کرنا ہے کہ جب وہ سجدہ کرنے سے انکار کرتے ہیں محض اللہ کو اور تمام بتوں سے نجات پانے سے، وہ مسئلہ کیا ہے، عبادت یا غلامی کا؟ وہ عبادت کا مسئلہ ہے. لیکن جب وہ انکار کرتے ہیں یتیم کی مدد سے، جب وہ انکار کرتے ہیں لڑکی کو ہلاک نہ کرنے کا، جب وہ انکار کرتے ہیں غریب کو کھانا کھلانے سے، جب وہ انکار کرتے ہیں انصاف نہ دینے کا، جب وہ انکار کرتے ہیں ہلاک کرنے کا کسی حق کے بغیر، جب وہ غلام کو گالی دیتے ہیں، جب وہ یہ سب کام کرتے ہیں، وہ کیا کرنے سے انکار کر رہے ہیں؟ وہ انکار کر رہے ہیں عمل کرنے سے اللہ کے غلام کی مانند. اللہ کا غلام ہونے میں شامل ہیں آپ اس کی عبادت کریں، اس کے غلام کی مانند عمل کریں، دو کام. لہٰذا آپ سمجھ لیں آیت، لا اعبد ما تعبدون، لا اعبد، میں غلام نہیں بنوں گا اور میں عبادت نہیں کروں گا جس کی تم عبادت کرتے ہو. اب ہمیں سمجھنا ہے اللہ اس آیت میں پیغمبر کو بتا رہا ہے اس کی بات کرنے کو جس کی وہ عبادت کرتے ہیں اور جس کے وہ غلام ہیں. لہذا وہ کیا ہے جس کی وہ عبادت کرتے ہیں، اور وہ کیا ہے جس کے وہ غلام ہیں؟ وہ پجاری ہیں بتوں کے، جھوٹے خدا، اور وہ غلام ہیں اپنی خواہشات کے، اپنی تما کے. دو چیزیں، وہ بتوں کو پوجا کرتے ہیں اور وہ غلام ہیں اپنی خواہشات کے، اپنے نفس کے. اور آپ پیغمبر فرماتے ہیں
کہ میں تمہارے بتوں کو پوجنے سے انکار کرتا ہوں اور میں انکار کرتا ہوں غلام بننے سے اپنی ہی خواہشات کا، میں ان دونوں کاموں سے انکار کرتا ہوں، میں نہیں ہوں، میں کبھی نہیں کر رہا۔ اب وہ مشرکین نے کہا، وہ ہمارے دین کو مسترد کر رہے ہیں۔ اب تقریباً ایک عشرہ سے آئیے ان کے ساتھ سمجھوتا کریں، ہو سکتا ہے مستقبل میں اہل مکہ مزید سخت ہو جائیں۔ ہمیشہ یہ بہاد ذرائع مسلمانوں، غیر مسلموں اور کفار کے مابین رہے، ہم ایک سمجھوتا کرتے ہیں، زندگی بہترین ہو جائے گی۔ ٹھیک، ہم قبول کرنے کو تیار ہیں آپ کا دین، ایک برس کے لیے آپ قبول کریں ہمارا دین اگلے برس، اور تب ہم آپ کے دین پر واپس آئیں گے اگلے برس، اور ہم سب شیئر کریں گے۔ آپ جانتے ہیں ہم سب ایک سیزن کے لیے اسلام شیئر کریں گے، تب ہم سب شیئر کریں گے شرک ایک سیزن کے لیے، اور اگر ہم سمجھوتا کرتے ہیں کام بہتر ہو جائیں گے اور کوئی تناؤ باقی نہ رہے گا مکہ میں مسجد، لہٰذا ہمارا مستقبل بہتر ہوگا۔ اکثر مفسرین کے مطابق لا یہاں پر حقیقت میں حال سے بڑھ کر وضاحت کر ہے مستقبل کی، بلفاظ دیگر پیغمبر فرماتے ہیں اپنی امیدوں کے حامل نہ بنو، امیدیں چھوڑ دو، میں ایسا کرنے نہیں جا رہا، ایسا کبھی نہیں ہوگا، میں کبھی نہیں، اگر تم مستقبل کا سوچ رہے ہو تم پر نرم تر ہوگا، میں کبھی پوجا نہیں کروں گا اور میں انکار کروں گا غلام بننے سے جس کسی کو تم پوجتے ہو اور جس کے تم غلام ہو، وہ کبھی رونما ہونے نہیں جا رہا، اسے اپنے دماغ سے۔